नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बनी इसराइल ये सूरत मक्की है और इस सूरत को असरा भी कहते हैं, सूरह असरा भी कहते हैं, इसलिए कि इसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के असरा यानी रात को मस्जिद ले जाने का ज़िक्र है। सही बुखारी की हदीस नंबर 4708 है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि सूरह काफ, सूरह मरियम और सूरह बनी इसराइल ये अताक अव्वल में से हैं और मेरे तलाद में से हैं। इताक अतीक की जमा है यानी कदीम की जमा है और तलाद तालद की जमा है। तालद भी कदीम माल को कहते हैं। मतलब ये है कि ये सूरतें इन कदीम सूरतों में से हैं जो मक्के में पहले नाज़िल हुई और मेरे कदीम हिफ़्ज़ करदा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये मुस्नद अहमद की हदीस नंबर 122 और 68 आउट ऑफ 6 और जामे तिरमिज़ी की हदीस नंबर 3405 और जो है हदीस नंबर 641 है। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर रात को सूरह बनी इसराइल और सूरह ज़ुमर की तिलावत फरमाया करते थे। अब इसका पहले बामानी तर्जमा और उसके बाद फिर बामुहावरा तर्जमा और तशरीह। आयत नंबर 1। सुबहान अल्लज़ी, पाक है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, असरा बे अब्दिही जो ले गया अपने बंदे को, लैलम मिनल मस्जिदिल हराम रात के एक हिस्से में, मिनल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम यानी बैतुल्लाह शरीफ से, इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मक़दस तक, अल्लज़ी वो ज़ात वो बारकना जो हमने बरकत रखी है, हौलाहू उसके इर्द गिर्द, लिनूरियहू ताकि दिखाएं हम उसको, मिन आयातना अपनी बाज़ निशानियाँ, इन्नहू बेशक वो हुव समीउल बसीर वही है खूब सुनने वाला खूब देखने वाला। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। सुबहान अल्लज़ी असरा बे अब्दिही, सुबहान अल्लज़ी पाक है वो ज़ात वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। सुबहान सबहा युसब्बिहु का इसमें मस्दर है, मानी है उनज़्ज़हुल्लाहु तंज़ीहन यानी मैं अल्लाह की हर नुक्स से तंदिया और बरात बयान करता हूँ। आम तौर पर इसका इस्तेमाल ऐसे मौक़ों पर होता है जब किसी अज़ीमुश्शान वाक़े का ज़िक्र हो। मतलब ये होता है कि लोगों के नज़दीक ज़ाहिरी असबाब के एतबार से ये वाक़या कितना भी मुहाल हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कोई मुश्किल नहीं है, इसलिए कि वो असबाब का पाबंद नहीं है। वो तो लफ्ज़ कुन से पलक झपकने में जो चाहे कर सकता है। असबाब तो इंसानों के लिए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन पाबंदियों और कोताहियों से पाक है। सुबहान अल्लज़ी पाक है वो ज़ात, पाक है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, असरा बे अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलाहू जो अपने बंदे को रात को एक हिस्से में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया। जो अपने बंदे को रात के एक हिस्से में, असरा के माने होते हैं रात को ले जाना। आगे लैलन इसलिए जिक्र किया गया है ताकि रात की किल्लत वाज़ेह हो जाए, इसलिए वो नकरा है और उसमें तनवीन तकलील के लिए है। यानी रात के एक हिस्से या थोड़े से हिस्से में यानी 40 रातों का ये दूर दराज का
سفر پوری رات میں بھی نہیں بلکہ رات کے ایک قلیل حصے میں طے ہوا۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عظیم معجزہ ہے۔ پاک ہے وہ ذات، پاک ہے وہ اللہ رب العزت جو اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک، مسجد اقصی الاقصی دور رتر کو کہتے ہیں، یعنی مسجد بیت المقدس جو القدس یا الیہ قدیم نام شہر میں ہے اور فلسطین میں واقع ہے، مکے سے القدس تک کے سفر کی مسافت 40 دن کی ہے۔ اس اعتبار سے مسجد حرام کے مقابلے میں بیت المقدس کو مسجد اقصی یعنی دور رتر مسجد کہا گیا ہے۔ پاک ہے وہ اللہ رب العزت جو اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا۔ بارکنا الذی بارکنا حولہ لنوریہ من آیاتنا، جس کے ماحول کو، جس کے ارد گرد کو ہم نے برکت دی ہے۔ یہ علاقہ قدرتی نہروں اور پھلوں کی کثرت اور انبیاء کا مسکن اور مدفن کے لحاظ سے ممتاز ہے، اس لیے اس کو بابرکت قرار دیا گیا ہے۔ جس کے ماحول کو ہم نے برکت دی ہے، لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اس کو اپنی کچھ نشانیاں دکھائیں۔ یہ اس سیر کا مقصد ہے تاکہ ہم اپنے اس بندے کو عجائبات اور آیات کبریٰ دکھائیں، جن میں سے ایک آیت اور یہ معجزہ بھی ہے کہ اتنا لمبا سفر رات کے ایک حصے میں ہو گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج ہوئی، یعنی آسمانوں پر جو لے جایا گیا، وہاں مختلف آسمانوں پر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقاتیں ہوئیں، اور سدرۃ المنتہا پر جو عرش سے نیچے 7ویں آسمان پر ہے، اللہ رب العزت نے وحی کے ذریعے سے نماز اور دوسری چیزیں عطا فرمائیں، جن کی تفصیلات صحیح حدیثوں میں بیان ہوئی ہیں، اور صحابہ کرام اور تابعین سے لے کر آج تک امت کے تمام علماء اور فقہاء اس بات کے قائل چلے آ رہے ہیں کہ یہ معراج بجسد الانصری یعنی حالت بیداری میں ہوئی ہے۔ یہ خواب یا روحانی سیر اور مشاہدہ نہیں ہے، بلکہ حالت بیداری کا مشاہدہ ہے جو اللہ رب العزت نے اپنی قدرت کاملہ سے اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کرایا ہے۔ اس معراج کے 2 حصے ہیں۔ پہلا حصہ اسرا کہلاتا ہے، جس کا ذکر یہاں کیا گیا ہے، اور جو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر ہے۔ یہاں پہنچنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی امامت فرمائی۔ بیت المقدس سے پھر آپ کو آسمانوں پر لے جایا گیا۔ یہ اس سفر کا دوسرا حصہ ہے جس کو معراج کہا جاتا ہے۔ اس کا کچھ تذکرہ سورہ نجم میں موجود ہے اور باقی تفصیلات حدیثوں میں بیان کی گئی ہیں۔ عام طور پر اس پورے سفر کو معراج سے ہی تعبیر کیا جاتا ہے۔ معراج کا مطلب یعنی معراج سیڑھی کو کہتے ہیں۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ اورج بی الی السماء، مجھے آسمانوں پر لے جایا گیا یا چڑھایا گیا ہے، سے ماخوذ ہے، کیونکہ اس سفر کا یہ دوسرا حصہ پہلے سے بھی زیادہ اہم اور عظیم الشان ہے، اس لیے معراج کا لفظ ہی زیادہ مشہور ہو گیا۔ اس کی تاریخ میں اختلاف ہے، تاہم اس میں اتفاق ہے کہ یہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ 1 سال پہلے، بعض کہتے ہیں کئی سال قبل یہ پیش آیا۔ اسی طرح مہینے اور تاریخ میں بھی اختلاف ہے، کوئی ربیع الاول کی 17 تاریخ کو، کوئی 27 کو، کوئی رجب کی 27 کو، اور بعض کوئی اور مہینہ اور کوئی اس کی تاریخ اور بتاتے ہیں۔ لیکن معراج یقینی ہے اور قبل از ہجرت مدینہ ہوئی ہے، لیکن مہینے کی تعین ثابت نہیں ہے۔ پاک ہے وہ ذات
پاک ہے وہ اللہ جو اپنے بندے کو رات کے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا، جس کے ماحول کو ہم نے ارد گرد بنا دیا اور اس کو ہم نے برکت دی تاکہ اس کو ہم اپنی کچھ نشانیاں دکھائیں۔ انہو هو السمیع البصیر، بے شک وہی خوب سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔